رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو آدمی یہ خواہش رکھتا ہے کہ قیامت میں اپنا اعمال نامہ دیکھ کر خوش ہو تو اسے چاہیے کہ استغفار کثرت سے پڑھا کرے۔ استغفار کے چند کلمات یہ ہیں: استغفر اللہ العظیم الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ، اللہم اغفر لی ولی والدی وللمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات، اللهم مغفرتك اوسع من ذنوبي ورحمتك ارجى عندي، اللهم انت ربي لا اله الا انت خلقتني وانا عبدك وانا على عهدك ووعدك ما استطعت واعوذ بك من شر ما صنعت وابو لك بنعمتك علي وابو بذنبي فاغفر لي فانه لا يغفر الذنوب الا انت۔ اے اللہ، تو ہی میرا رب ہے، تیرے سوا کوئی معبود نہیں، تو نے مجھے پیدا فرمایا اور میں تیرا بندہ ہوں، اور اپنی طاقت کے مطابق تیرے عہد اور وعدے پر قائم ہوں۔ میں تجھ سے اس چیز کے شر سے پناہ مانگتا ہوں جس کا میں نے ارتکاب کیا۔ میں تیرے سامنے تیرے انعام کا اقرار کرتا ہوں اور جو مجھ پر ہوا، اور میں اپنے گناہوں کا اقرار کرتا ہوں، لہذا تو مجھے معاف کر دے۔ واقعی یہ ہے کہ تیرے سوا کوئی گناہوں کو معاف نہیں کر سکتا۔